अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। सुबह भी मैंने आपको एक वीडियो शेयर की थी, वो हारून साहब वाली के जी हारून हुसैन को मुतबादल वज़ीर आज़म बनाया जा रहा है। और ये इमरान खान के अपने जो एक एंकर हैं हारून रशीद, उनकी उनकी ज़बान से ये चीज़ निकली थी। और भी बड़ी बातें हैं। अब अक्सर हमसे ये लोग पूछते हैं कि यार हम मायूस हो रहे हैं कि ये हुकूमत बदलेगी भी सही, या आप हमें रोज़ ऐसे तकरीरें ही सुनाते रहेंगे वीडियो की बना के या वीडियो बना के हमें तकरीरें सुनाते रहेंगे, या ये हुकूमत जाएगी भी सही और कैसे जाएगी, ये भी वो पूछते हैं कैसे जाएगी। तो ये हारून वाली जो वीडियो थी, हारून, दोनों का नाम हारून है, हारून रशीद और हारून हुसैन। ये जो वीडियो थी ना, इस पे तो मैंने खुद ही आप बताया था कि ये कोई तब्दीली इस तरह नहीं आ सकती कि कोई या तो असम्बलियाँ टूट जाएं तो उसको निगरान वज़ीर आज़म बना दिया जाए, या इस तरह का कोई सीन हो तो ठीक है, वरना ये कोई पॉसिबल सीन नहीं है, मुमकिन सीन नहीं है। अब मैं आपको अब बिल्कुल आराम से बताता हूँ कि ये जो इमरान खान जाएगा ना, जाएगा, लाजमी जाएगा, इन्हीं दिनों में जाएगा। जलसे जुलूस ये वो सारे हो गए। मैं पहले दिन से ही कह रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि इमरान खान मज़ीद ना रहे, और इसमें इस वक्त रहना मुल्क के लिए नुकसानदेह है, पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है, गरीबों के लिए नुकसानदेह है, और पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी हो रही है, तो उसका दोस्तों हल यही है कि आप इन हाउस तब्दीली लाएं। और आज देखें, बिलावल भुट्टो ने बड़ी बात की है। बिलावल भुट्टो साहब ने, उसने कहा है जी कि मैं अपने इत्तेहादियों को, पीडीएम वालों को भी मनाऊंगा और उन्हें बताऊंगा कि इन हाउस तब्दीली लाएं। मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि इन हाउस तब्दीली लाने में फुल फुल बटा फुल मुस्लिम लीग नून का फायदा है। नून की पंजाब में हुकूमत बनती है, नून की ही मरकज में हुकूमत बनती है। मुझे लेकिन समझ नहीं आती कि ये नून लीग वाले इस तरफ तवज्जो क्यों नहीं देते। आज बिलावल भुट्टो ने कहा है कि हम बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर हम इत्तेहादियों को एक चाय की दावत पे दावत देना, चाय की दावत पे बुलाएं, तो वो चाय की एक प्याली के 10 जलसों से ज्यादा असर हो सकता है। ये उसने आज लफ्ज कहे हैं कि 10 बड़े बड़े जलसे कर लें तो उसका असर इतना नहीं होगा जितना एक चाय की प्याली का होगा। ये ठीक है बात, ये बात ठीक है। नून लीग वाले इस बात को पल्ले बांधें, पल्ले बांधें। और मैं कितना दफ़ा कह चुका हूँ कि मरीम नवाज साहबा को चौधरी शुजात की तीमारदारी के लिए जाना चाहिए और इनको सारा समझाना चाहिए। यहाँ से बर्फ़ पिघलेगी, यहाँ से जब बर्फ़ पिघलेगी ना, तो ये जो लोग कह रहे हैं ना कि जी इमरान खान के साथ फलाने बंदे हैं, इदारे हैं, ये है वो है, जब बर्फ़ पिघल जाएगी और सबको नज़र आना शुरू हो जाएगा, पीटीआई के जो अपने नाराज अरकान हैं वो उनके साथ एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना लेंगे, तो ये हुकूमत टेक्निकली चली जाएगी। जलसों से, जलूसों से आप एक टेम्पो तो बना सकते हैं, एक माहौल बना सकते हैं कि हर तरफ जी महंगाई की बातें हो रही हैं, हर तरफ इमरान खान की चोरी की बातें हो रही हैं, हर तरफ इमरान खान की गंदी हुकूमत की बातें हो रही हैं, नाकाम हुकूमत की बात रही हैं, नाअहल, नलैक, सेलेक्टेड, कठपुतली, ये सारे अल्फाज हम सुन रहे हैं। तो ये तो चलते रहेंगे, ठीक है, चलते रहेंगे, लेकिन अमली तौर पे क्या करें? अब इमरान खान अपने मुंह से तो इलेक्शन कराने से नहीं रहा, अपने मुंह से तो वो नहीं कह सकता हाँ भाई चलो अगले महीने इलेक्शन करवा दो, कहेगा? नहीं कहेगा। अपने मुंह से असम्बली तोड़ेगा? नहीं तोड़ेगा। तो फिर क्या कब्जा करेंगे आप? क्या करेंगे? आपके पास क्या हल है? मांगे तांगे की हुकूमत है इमरान खान की। जितनी ये गलतियां कर रहा है ना, जितनी ये गलतियां कर रहा है और ऐसे
گیند مارتا ہے تو آپ کیچ نہیں کرتے، آپ اس کو اسٹمپ آؤٹ نہیں کرتے، کچھ بھی نہیں کر رہے، آپ نہیں کر رہے، آپ جتنے چوکے چھکے یہ مار رہے ہیں یہ آپ کی سستی کی وجہ سے مار رہے ہیں۔ بھائی چار ووٹوں سے پنجاب حکومت کھڑی ہے، 4 ووٹوں سے مرکز کی حکومت کھڑی ہے، آپ 4 ووٹ نہیں توڑ سکتے؟ جبکہ وہ غلطیوں پہ غلطیاں کر رہے ہیں، اس کے اپنے لوگ ناراض ہیں، لیکن افسوس کہ آپ اس طرف توجہ ہی نہیں دے رہے۔ آپ ٹھیک ہے بڑے جلسے کر دیے، ہم مان گئے بہت جلسے ہوئے، آپ نے ریلیاں نکالی ہیں، مان گئے بڑیاں ریلیاں نکالی ہیں، آپ کے ساتھ عوام ہے، مان گئے عوام ہے، تو عوام تو پھر تب اس کا رزلٹ آئے گا نا کہ وہ جب 2023 میں الیکشن ہوں گے، تو 2023 تک تو ہم نہیں رہنا چاہتے، نہ ہم عمران خان کی حکومت کو رکھنا چاہتے ہیں، 2023 تک تو نہیں نہ رکھنا چاہتے، تو پھر اس کا صرف اور صرف یہ حل ہے کہ آپ جو گورنمنٹ کے اتحادی ہیں ان کے ساتھ روابط تیز کریں، اور جو پی ٹی آئی کے ناراض ارکان ہیں، راجہ ریاض ہے، فلانا میجر ہے، فلانا ہے، یہ ہے وہ ہے، سارے جتنے لوگ ہیں ان کے ساتھ رابطہ کریں، اور پنجاب میں بھی اسی طرح آپ کریں۔ تو یہ بزدار جیسا نکما بندہ پنجاب پہ 2.5 سال سے حکومت کر رہا ہے، قابل شرم بات نہیں ہے سب کے لیے؟ آپ ایک تحرک پیدا کریں گے تو لوگ آئیں گے، آپ نے ادھر توجہ نہیں دے رہے، الٹا آپ کے ٹوٹ کے ادھر جا رہے ہیں، جی شرک پوری چلا گیا ہے، اور یہ انصاری گجرانوالے والا چلا گیا ہے، فلانا چلا گیا، الٹا، کیونکہ آپ ادھر توجہ ہی نہیں دے رہے۔ ٹھیک ہے آپ نے ماحول بنا لیا ہے، ٹھیک ہے بنا لیا ہے ماحول آپ نے، اب اس کا یہی ہے جو بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے، یہ کریں، یہ 15 دن میں تبدیلی آ جائے گی، 15 دن میں تبدیلی یہ آ سکتی ہے۔ اور جو آپ الیکشن اور یہ کہتے ہیں پھر وہ پورا ٹائم لگ جائے گا، جی نگران حکومت آئے گی، نگران حکومت کون بنائے گی؟ یہی عمران خان بنائے گا، پھر اسمبلیاں ٹوٹیں گی یا نہیں ٹوٹیں گی، پھر نئے الیکشن ہوں گے، پھر وہ 90 دن کے بعد ہوں گے، 6 7 مہینے 8 مہینے، اور یہ لمبا سلسلہ ہے۔ تو جو 2 ہفتے کا کام ہے وہ آپ کرنا نہیں چاہتے، مجھے تو یہ سمجھ ہی نہیں آتی، یا ادھر آپ کو کوئی آنے نہیں دے رہا۔ شہباز شریف صاحب 2 سال تک باہر رہے ہیں، اسمبلی میں کیا انہوں نے کردار ادا کی ہے بتائیں جی؟ صرف حملے سہے ہیں نا، ان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں وہ سہ رہے ہیں، ان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں وہ سہ رہے ہیں۔ او بھائی یہ تمہارے ان چیزوں سے باز نہیں آنے والا، یہ شخص جس کا نام عمران خان ہے، اس کو جب آگے سے جواب دیں گے نا تکڑا کر کے، یہ پھر بھاگے گا، اور پھر یہ 10 فٹ کی دیواریں پلانگ کے بھاگے گا۔ پھر آپ دیکھنا یہ کیسے بھاگتا کیسے ہے، اس کی باتوں پہ نہ جائیں، جو باتیں کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ عمل کرنے والے نہیں ہوتے، جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں۔ آپ ایک سخت ایکشن تو کر کے دیکھیں، آپ کو ملتان میں انہوں نے روک لیا تھا، نہیں نہ روک سکے، یہ کسی طریقے سے بھی یہ عمران خان جو ہے نا وہ آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، چاہے اس کے پاس میں کہتا ہوں ادارے بھی اس کے ساتھ ہو جائیں، لیکن آپ اپنی سمت صحیح کریں۔ تب بھی اگر مسلم لیگ نون ڈری ہوئی پنجاب میں بھی ان کی حکومت ہونی تھی، اور مرکز میں بھی یہ بنا سکتے تھے۔ میں یہ آپ کو صحیح حقائق بتا رہا ہوں، یہ 18 کی بات کر رہا ہوں، 121 ایم پی اے پی ٹی آئی کے تھے، 129 ایم پی اے مسلم لیگ نون کے تھے، تو پھر یہ کیسے چلے گئے؟ کیونکہ انہوں نے حکومت بنانے کی سیریس کوشش ہی نہیں کی، انہوں نے ذہن بنا لیا کہ ہم اپوزیشن میں جائیں گے اور ہم عمران خان کے آگے چپ رہیں گے نا تو شاید یہ 10 کیسوں کی بجائے ہمارے اوپر 2 کیس بنائے، 8 نہ بنائے، وہ 10 کی بجائے 20 بنا رہے، ان کو یہ نہیں پتا اس کی نیچر کا۔ اب پتہ لگ جانا چاہیے تھا آپ کو کہ عمران خان کس نیچر کا بندہ ہے۔ نشے والے بندے کو ادھر جو ہے نا وہ کوئی آپ کی چوری کر رہا ہو تو وہ دھڑلے سے کرے گا، لیکن اس کو آپ ذرا ٹھیک ٹھاک لگائیں گے نا تو وہ اپنی چوری شدہ چیز بھی چھوڑ کے چلا جائے گا۔ تو یہ اس نیچر کا بندہ ہے مانی خان۔ تو ان ہاؤس تبدیلی کی بلاول نے بات کی ہے،
اس کے اوپر ورک ہونا چاہیے، کام ہونا چاہیے. یہ اسی طریقے سے جائے گا، فی الحال یہ اسی طریقے سے جائے گا. یہ عارضی بنیادوں پہ صحیح، پھر پرمننٹ اس کے جو ہے نا حال نکل آئیں گے. آپ نگران حکومت بنائیں، الیکشن کرائیں، جو کریں وہ بعد کی باتیں ہیں. ٹھیک ہے جی، ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر کر دیں.